السلام علیکم پیارے ویورز۔ مکہ مکرمہ اور گرد و نواح میں موسلادھار بارشوں کے باعث معمولات زندگی درم برم ہو گیا ہے اور 3 افراد سیلابی ریلے میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئے ہیں۔ مکہ مکرمہ اور گرد و نواح میں موسلادھار بارشوں کے باعث سڑکیں زیر آب آ گئی ہیں۔ سعودی محکمہ شہری دفاع کے مطابق دیہی علاقے الموسم میں 3 افراد پانی کے ریلے میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئے ہیں۔ جمعہ سے جاری رہنے والا بارشوں کا سلسلہ وادی بن عبداللہ اور وادی مسعان میں زبردست سیلاب آ گیا ہے اور محکمہ شہری دفاع نے کہا ہے کہ سیلابی ریلے میں ڈوبے ہوئے جاں بحق افراد کو نکال لیا گیا ہے اور ڈوبنے والوں میں 35 سالہ نوجوان اور 13 سالہ 2 لڑکے شامل ہیں جو وادی میں گرنے کے بعد سیلابی ریلے میں بہہ گئے تھے۔ واضح ہے کہ سیلابی ریلوں کے باعث الموسم کا پورا علاقہ متاثر ہوا ہے جبکہ دوسرے علاقوں سے جوڑنے والی سڑکیں مکمل طور پر ڈوب گئی ہیں۔ دوسری طرف محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کا امکان ظاہر کیا ہے۔ منگل کو الاحساء میں سب سے زیادہ گرمی پڑی جہاں درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا جبکہ السوداء سرد ترین علاقہ یعنی کہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ دریں اثنا مسجد الحرام میں عمرہ زائرین بارش کے دوران بھی طواف اور عبادات میں مصروف رہے اور دعائیں بھی کرتے رہے۔